बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जुलाई 2022 बरोज़ बुध 28 ज़िलहज्जा बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात पर नजर रखना चाहते हैं तो हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर की ठंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और बहुत सी अहम अपडेट्स हैं जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान दौरे पर यूनान पहुँच गए। सऊदी वली अहद नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद सरकारी दौरे पर यूनान पहुँच गए। यूनान के नायब वज़ीर आज़म ने एथेंस के हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को मुकम्मल सरकारी प्रोटोकॉल के साथ मैक्सिमोस पैलेस ले जाया गया। मदीना मुनव्वरा 1,05,000 हुज्जाज रुखसत हो चुके। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि तकरीबन 1,05,000 हुज्जाज मदीना मुनव्वरा के शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रुखसत हो चुके हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ एयरपोर्ट पर हाजियों के इंतज़ामात पर मामूर इदारे 24 घंटे ड्यूटी पर हैं। हाजियों की खिदमत पर मामूर एहलकार बसों के जरिए रहाई से हाजियों को ग्रुपों की सूरत में एयरपोर्ट पहुँचाने के इंतज़ामात कर रहे हैं। परवाज से 4 घंटे पहले हाजियों के काफ़िले एयरपोर्ट पहुँच जाते हैं। गुज़श्ता रोज़ को मामूल की परवाज़ों से 11,648 हाजी मुख्तलिफ इंटरनेशनल और कौमी एयरलाइंस के ज़रिए मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए। याद रहे कि हज के बाद मस्जिद नबी शरीफ और मदीना मुनव्वरा के तारीखी मकामात की ज़ियारत के लिए 2,28,916 हाजी यहाँ पहुँचे, जबकि वहाँ से मुख्तलिफ रास्तों से रवाना होने वालों की तादाद 1,45,318 रिकॉर्ड की गई। मदीना मुनव्वरा में मौजूद हाजियों की तादाद 83,598 थी। कल तक उनका ताल्लुक मुख्तलिफ कौमियत से था। न्योम के शेयर्स 2024 तक फ़रोख्त के लिए पेश किए जाएंगे। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि न्योम के शेयर्स 2024 तक फ़रोख्त के लिए पेश किए जाएंगे। अल अरेबिया के मुताबिक शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि न्योम सऊदी स्टॉक मार्केट की कदर में 1 खरब रियाल शामिल करेगा। वली अहद ने इस बात का इजहार सहाफ़ियों के साथ बातचीत में उस वक़्त जब द लाइन सिटी के डिज़ाइन का ऐलान कर रहे थे उस वक़्त किया। मंसूबे पर $500 अरब की लागत आएगी। वली अहद ने कहा कि न्योम सिटी के हवाले से पेशरफ्त पर मबनी मंसूबों की वजह से सऊदी स्टॉक एक्सचेंज मार्केट में इब्तदाई तौर पर कम से कम $320 अरब का इजाफा होगा, जबकि मजमूई तौर पर 1.3 ट्रिलियन तक जाएगी। बच्चों को वालिदैन के साथ मस्जिद हरम में दाखिले की इजाज़त मिल गई। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि छोटे बच्चों को अपने वालिदैन के साथ नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद हरम में दाखिले की इजाज़त है। सबक वेबसाइट के मुताबिक 5 साल से कम उम्र बच्चों को सिर्फ नमाज के लिए हरम में साथ ले जाया जा सकता है। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि बच्चों के लिए उम्रा इजाज़तनामा के इजरा के लिए ज़रूरी है कि उनकी कम से कम उम्र 5 साल हो। वज़ारत ने कहा कि 5 साल की उम्र के बच्चों को उम्रा इजाज़तनामा जारी हो सकता है बशर्ते कि वो कोरोना का शिकार ना हुए हों। वाज़ेह है कि मस्जिद हरम में नमाज की अदायगी के लिए इजाज़तनामे की शर्त जो है वो ख़त्म कर दी गई है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने न्योम में द लाइन सिटी का डिज़ाइन जारी कर दिया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने न्योम में मुस्तकबिल के शहर द लाइन का डिज़ाइन जारी कर दिया। ये कुदरती माहौल से हम आहंग पायदार तर्ज़ मुआशरत के हवाले से एक मिसाली बैनुल-अक़वामी मॉडल है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान गुज़श्ता साल जनवरी में द लाइन सिटी का इब्तदाई तसव्वुर पेश कर चुके हैं। उनका ये तसव्वुर शहरी तरक्की के ख्याल और मुमकिन तौर पर मुस्तकबिल के शहरों के नज़रिए पर मुश्तमिल है। द लाइन सिटी का डिज़ाइन सड़कों, गाड़ियों और कार्बन की आलूदगी से पाक होगा। यह मुस्तकबिल के ऐसे शहरों का मिसाली नमूना होगा जिसे पूरी दुनिया में अपनाया जाएगा। मनसूबा न्योम के 95% कुदरती मनाजिर के तहफ़्फ़ुज़ में मददगार साबित होगा और इसके अलावा 100% जो जिद्दत पजीर तवानाई है उस पर डिपेंड करेगा। इसका दारोमदार इंसान की सेहत और खुशहाली पर रखा गया है। द लाइन शहर अहम खूबियों पर मुश्तमिल होगा। इसकी चौड़ाई 200 मीटर होगी, जबकि 170 किलोमीटर लंबा होगा। सतह समुंदर से 500 मीटर बुलंदी पर वाक़ होगा। पूरा शहर का मजमूई रकबा 34 किलोमीटर मुरबा मीटर के होगा। सऊदी मुसव्वर की कॉफ़ी के डिस्पोजेबल कप पर नित नई तख्लीक़ात।
سعودی تخلیق کار اور مصور سالم السالم مشرقی ریجن کے شہر الخبر کے کافی شاپس پر آنے والوں کی تصاویر کافی کے ڈسپوزیبل کپ پر بنا کر فن مصوری کا اپنا شوق پورا کر رہے ہیں اور یہ کپ گاہکوں کو تحفے کے طور پر دیتے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق تخلیقی فنکار سالم السالم کا کہنا ہے کہ یہ سب اس وقت شروع ہوا جب کافی شاپ کے پرسکون ماحول میں مجھے کچھ نیا کرنے کا خیال آیا۔ میں نے یہاں آنے والوں کے کچھ مختلف کرنے کا سوچا اور کاغذ کے کپ پر آرٹ کے مختلف قسم کے نمونے بنانا شروع کر دیے۔ بینک اکاؤنٹ فراڈ میں ملوث 23 رکنی ایشیائی گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ مکہ مکرمہ پولیس نے سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں بینک اکاؤنٹ اپڈیٹ کرنے کے فراڈ میں ملوث 23 رکنی ایشیائی گروہ کو گرفتار کیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی نے ریجنل پولیس ترجمان کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے کہا کہ ایشیا سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی بینکوں کے اہلکاروں کا روپ دھار کر اکاؤنٹ ہولڈرز کو لوٹ رہے تھے۔ ملزمان نے جدہ کے ایک محلے میں غیر آباد احاطے میں اڈا قائم کیا ہوا تھا۔ ان کے قبضے سے 46 موبائل اور 59 سمیں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ خود کو بینک ملازم ظاہر کرتے ہوئے اکاؤنٹ ہولڈرز کو اکاؤنٹ بلاک کرنے کے پیغام بھیجتے تھے۔ ملزمان یہ تاثر دیتے کہ ناقص معلومات کی وجہ سے اے ٹی ایم کارڈ سروس معطل کر دی گئی ہے۔ پرسنل ڈیٹا اور پن کوڈ طلب کرتے تھے۔ یہ لوگ کئی اکاؤنٹ ہولڈرز سے رقم نکالنے میں کامیاب بھی ہو گئے تھے۔ پولیس نے بتایا کہ ملزمان نے اب تک 43 وارداتیں کی تھیں۔ پولیس نے ان کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پراسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا ہے۔ فیملی اقامہ فیس 3 ماہ کی ادا کی جا سکتی ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کی فیملی کے اقامے کی تجدید کے لیے ماہانہ فیس عائد کی جاتی ہے۔ فیس کی ادائیگی کے بغیر ان کے اور جو کارکن ہے اس کا اور اس کی فیملی کا اقامہ تجدید نہیں ہوتا۔ گزشتہ سال سے سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے 6 ماہی سہولت فراہم کی گئی ہے جس کا مقصد لوگوں کو سہولت فراہم کرنا ہے، جبکہ ماضی میں تجدید کے لیے سالانہ فیس ادا کرنا ضروری ہوتا تھا۔ ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا، بیوہ خاتون کے اقامہ کی تجدید کے لیے عائد ماہانہ فیملی فیس لازمی طور پر ادا کرنا ہوگی یا معاف ہو سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ قوانین کے مطابق سعودی عرب میں سال 2017 سے جو قانون نافذ کیا گیا ہے اس کے تحت سعودی عرب میں رہنے والے ہر غیر ملکی کو اپنے زیر کفالت فیملی کے اقامے کی تجدید کے لیے ماہانہ بنیاد پر 1 سال کی فیس ادا کرنا ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ فیس کا قانون سال 2017 میں جاری ہوا تھا۔ اس وقت 100 ریال کے حساب سے شروع ہوا تھا، اس کے بعد 200 ہوا، پھر اس کے بعد 300 اور 2020 میں یہ 400 ریال ہو گیا تھا جس کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ قانون کے مطابق وہ غیر ملکی جو اپنی فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں رہتے ہیں جس میں اہلیہ بچے شامل ہیں ان پر عائد فیس جمع کرانے کے بعد ہی اقامہ تجدید کرا سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ مذکورہ فیس کسی صورت میں معاف نہیں ہوتی، اسے ادا کرنا ضروری ہے۔ ابہا میں موسلا دھار بارش، بعض علاقوں میں سیلابی کیفیت۔ اسیر ریجن میں منگل کو ہونے والی موسلا دھار بارش سے بعض علاقوں پر سیلابی کیفیت پیدا ہوئی۔ اخبار 24 کے مطابق اسیر ریجن کی کئی متعدد وادیاں اور گھاٹیاں موسلا دھار بارش سے بھر گئی تھیں۔ ابہا شہر کے علاوہ المجارتا، تنومہ، رجال الماء، النماس، تریب، تسلیس، محائل، خمیس مشیط اور الامواہ کمشریوں میں بارش سے پورا علاقہ جل تھل ہو گیا۔ بارش کا سلسلہ یاری، العرین، بالسمر، الحیمہ، بالحمر، ارکین، سلوس، المنظر، المزہ، خیبر الجنوب اور اس کے علاوہ کئی دوسری تحصیلوں کے علاوہ السودہ اور عقبہ السما سیرگاہوں میں بھی بارش ہوئی۔ مقامی فوٹوگرافر رشود الحارثی نے ابہا شہر کے شمال میں واقع بنی مالک کریوں میں آنے والے سیلاب کے مناظر پر مشتمل تصاویر اور ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر شیئر کیے جو بڑے پیمانے پر دیکھے گئے۔ محکمہ شہری دفاع نے اپیل کی ہے کہ اسیر، جازان، نجران اور باہا اور مکہ مکرمہ ریجن میں مختلف مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ وہ جاری ہے، وہ اس میں احتیاط برتیں۔ بارش کا سلسلہ ہفتہ تک جاری رہ سکتا ہے۔ تیز ہوائیں بھی چل رہی ہیں اور ان کا سلسلہ بھی برقرار رہنے کا امکان ہے۔ بڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کی جانب، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 61 روپے 65 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 61 روپے 39 پیسے، تحویل الراجی 61 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 61 روپے 57 پیسے، منی گرام 61 روپے 69 پیسے، ٹیلی منی 61 روپے 70 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 20 روپے 81 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 21 روپے 2 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 93 پیسے، منی گرام 20 روپے 89 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 20 روپے 97 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔